نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المرء من أحب آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مجلس کی قبولیت کی خاطر پر درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نمكت مرون خاجة يسرب كي عزت پر نمكت مرون خاجے یسرب کی عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا نماز اچھی ہے حج اچھا زکات اچھی صوم اچھا نماز اچھی ہے حج اچھا زکات اچھی صوم اچھا مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا نہ میں کٹ مروں خواجہ یثرب کی عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات بابرکتہ کنش مسلمان سن دل چھنو
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़्ज़त और मोहब्बत और इश्क निश खाली की आखबन पन्नस पानस मुसलमान आकरी ईमानदार आसनुक दावा ब्याश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत और इश्क की यम चीज गसन एक सी जाए जमा की या जाए ईमान आशी ता जाए आशु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत और इश्क जरूर इस ईमानुक दावा करी और एम पत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इश्क और मोहब्बत आश नी ये दावा छू बेदलील आ दावा मज सुन का दम खम कें यह ईमानुक थकाज अन नबी अवला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम अल्लाह तआला फरमान नबी छ मुमिनीन पन्ने जानो खत जाद करी अल्लाह अकबर सैदना हजरत उम्र फारूक रदी अल्लाह तआला अनु है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिस खिदमत उसमें मे हू तु पूर दुनिया खत अवलादो खत मलिस माज हिंद खत ज्यादा महबूब मगर पन्न पान खत न कह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोस तेल चुन कामिल ईमान कह हजरत उम्र फारूक रदी अल्लाह तआला अम सा बूझ तमो कर अर्ज या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लअंत अहब्ब इलैय मिन नफ्सी तुम मे पे जान खत ज्यादा अजीज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोस अलान या उमर वो गो चोन ईमान कामिल अल्लाह अकबर सैदना इमाम मालिक सरी पर्यू रहमतुल्लाह ताला इमाम दारुल हिजरा मदीनुक इमाम अर्दहन वरियन यमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिंदिस रोज़े पाकस पर दर्स हदीस दूर अत अर्दहन वरियन मज यमसात मदीना पाक नबर इस नेरान पतुथी मदीना पाक किस हदूदस करीब इस वातान पन्ने सवारी पर बोन वसान शागिर्द अर्ज करा हजरत पैदल ही क्या छू पकान फरमोक यमन गलियन मज आश तशरीफ नियमत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालिक करनी गवारा कि तिमन गलियन मज ग सवारी पे सवार गसुन इको मदी चन गलियन हुद महबूब इस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर आसी तथ शहर से मुसलमान हिंदी मोहब्बत और अकीदत की आलम हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी सरी पर्यू रहमतुल्लाह ताला बानी दारुल देवबंद बीर अली ये पे एहराम गड़ान अत पे पानी खुरबान नबर कड़ान अम पत बूट या छपिल लागान कह क्या फरमोक यमो गलियो मज तशरीफ आश नमुत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कासिम सिंध गुस्ता कदम गसन बूठ तम जायन पिन कह जख्मन हज दग हक बर्दाश्त कर मगर यह बेअदबी कर बर्दाश्त कह अल्लाह अकबर हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी सब सरी पर्यो रहमतुल्लाह ताला यमन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजस पे अर्दहन वरियन दर्स हदीसुक शरफ मिलमुत यह मनाओ एक साथ मौक दरवाज खुल खुजरे पाकस मत आए अंदर अक फिर मौक यमन यु अंदर चाय अत वो गर्द गुबार पत्थर बीच पन्न रेस सत लग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिंदी रोजे पाक गर्द न साफ करने खतर शागिर्द अर्ज करा ये क्या करान फरमोक यम सुन सुन्नत यह सुन्नत गो तम सन्मत पे कुर्बान
ییتنگل جھاڑو کی یتلگن لسل کی یگو تات گردی سیتھال مسلمانن ہند محبت کو عقیدت کو عالم یس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر مز آش کیا جائے محبت کو تقاس یہ ہے عشق کو تقاس یہ ہے اس مجنون اس امس اس اصل قیس ناؤ یہ وچھو کہ کس ہون شی کھرن بوس دیوان منی کران لوکو دو پاسے یہ ہون چھو سکیز ام سندن کھرن منی کران بوس دیوان دوپنک اشنا لیلا سندو کوچو مزی ہون آمد اشنا عام سڑکو پکمت کی اچھ مینس محبوب سند کوچو خون اس تپری گزر آمد توہ چھ میں عشق ستی مام یل اک مجنون اکس مومولی عشقس پٹ یہ معامل کری یمس عشق آس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہن سات عشقس مز پن زو دی یہ سعادت حضرت اللہ جل شان تم شہر چن گلین سے مسلمان ہند عقیدت کی عالم کیا عالم آش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہندس ذات بابرکت ست مسلمان ہند اس ایمان کا دعویٰ آش کر حضرت امام مالک رحمت اللہ تعالیٰ یم سات مدینہ پاکس قیامس من پیشاب یا پاخان تقاضہ آسان یہ ست میل نبر نیران تم گئی زک 13 کلومیٹر شاگرد عرض کر حضرت عیس حوالہ تیس محنت مشقت فرمو کیا کرو یمن ستل مینل تان میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند روز پاکش خوشبو یوان لکھ اس پور عالم پہ یوان حضرت فلونی سمکھن خطر آمد کیا دلیل امس مسل پرسن توجہ کرزو یک دم نیران تت مسلس سے جواب دیوان کان شاگرد اس دور پہ یوان حضرت مے حس حدیثس متعلق پرسن دس تیل دمو ات پھر جواب کن توجہ کرزو گوڑ اندر اچان پتہ غسل کران ام پتہ پلو بدلاوان ام پتہ پن پان عطر ست معطر کران ام پتہ اس تخت آسان فرموک یہ تخت صرف امی وجہ ست یت پٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کلام پرنان ام پتہ تیاری گسان تہنا پتہ یہ عام کلام کی یہ کلام چھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ یت پن ادب اور احترام ات کلام ست اس عشق کیا عشق آش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہندس مبارک ذات ست ات عشقس اور محبت دت اللہ جل شان یہ اجر یہ قدر قومت یہ عظمت مدینہ پاکس قیام کس دوران فرمان حضرت امام مالک رحمت اللہ تعالیٰ یمن اردہن ورین مز صرف اکہ دوہ علاوہ میں ہر راتس مز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زیارت نصیب گم نبی سند کلام کو سے ادب احترام نبی تھی نبی سند شہر کو سے ادب احترام نبی سندن کوچن ہوں دو سے ادب احترام کیا احترام آشے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذات بابرکتک یوں اللہ تعالیٰ علم سیت نوازان کی ات گھ ادب تو احترام آس اک دو حدیث پرنامہ اللہ اکبر اس اگر نماز مز مچھ بی زن آسان تس ست جنگ کر فرنٹ لائن پہ زن جنگ آسان کر حدیث پرنامہ حدیث پرنوان پرنوان آ بچھو یمو دیت حضرت ٹوپ اللہ اکبر مگر دبک بچھس وکنس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلام پرنوان اگر بہ بند کر پن جانچ فکر کر یہ گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند کلام بے ادبی اک ٹاپ دتک ز ٹاپ دتک تر ثور دہ ٹاپ برابر دیوان بچھو مگر حضرت امام مالک رحمت اللہ تعالیٰ چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند کلام کس احترام مز تھوت وتان کی یتس کالس چہرے مبارک رنگ بدلیو درسک وقت گو ختم کتاب کرک بند ام پتہ وت تھوت حضرت کیا دلیل دنس ام بچھون دس میں دہ ٹاپ مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند کلام کے احترام مز گو کر میں پنس پانس حرکت کی ہاں اگر ات مز مرن تہ آس یہ سعادت سعادت اللہ اکبر حضرت حبیب ابن زید انصاری سر پر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا زمانس مز اس ایک ملعون نبوت دعویٰ کورمت مسلمہ کھسا یہ صحابی آو گرفتار کرنو اللہ اکبر یہ ملعون
یہ قذاب چھ بس ونان چھکا میں نبی مانان کن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھک نبی مانان دنس چھکا پان ون موازنہ کران چپٹ ویسن اللہ تعالی سز لانت چھک پانس تم کھانا موازنہ کران ام پتہ یتھ اونگج اخ تھو تل یہ نر آئے ثٹن مانکھ میں نبی بس اکی آواز فدا کا یا فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ میون مول موج ثن ثے پہ قربان دم نر تہ آئے ثٹن ام پتہ آئے زنگ اخ تٹن ام پتہ آئے بیاکھ زنگ تٹن ام پتہ آیا جسمس ٹکر ٹکر کرن مگر ہر ٹاس وز اس پران فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ میون مول موج ثن ثے پہ قربان حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی بچہ اخ یہ پنس باغ سگ دیوان اب اچھا بوست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو یم دنیا مز انتقال محبت عشق کیا اس پن نظر تجک آسمان کن اے اللہ اوتان اس یمو اچھو ست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیارت کران یمو کنو ست اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلام بوزان ول نبی یا دنیا مز رود کہ میں کیا وچن ویت یہ چھا کان دویم چیز وچھن لائق اے اللہ اچھن ہند گاش تنی اور کنن ہند ہوش تنی نظر ترو بون کن کل ترو بون کن اللہ تعالیٰ نیو اچھن ہند گاش تھی اور کنن ہند ہوش تھی کیا اس محبت تقاض نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کا سرما چھ دنیا اور آخرت میں سرخ روئی ہن سہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت اور عشق بیس کیا اس نش اک صحابی آو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نہ چھ زیادہ نماز ان سرمائے کی زیادہ سرمائے نش نفل چھم پرمت کی فرض یت چھم زیادہ روزن ان چھم سرمائے کی زیادہ حجن ان چھم سرمائے کی احمد لحاظ چھس کام تیل کیا چھ سوال کرو قیامت کر رہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماس چشیا قیامت تیاری فرموز نماز نہ چھم زیادہ کی روز نس چھم زیادہ کی زکات نس چھم زیادہ کی مگر اخ چیز بہ چھس خدا تو رسول خدا ست محبت کران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموس المرء مع من احب انسان سند حشر گھ تم سی ست کیا کران حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ منگ مگ ہوت یس آج تہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھن مز تشریف تھو یم راتس گشت کران اخ بڑ موج اشعار پران نعت شریف آس پران حضرت عمر فاروق کو بوز یہ آواز نبر کن رکے یہ بڑ موج کیا اشعار پران یل آخری شعر پورک ام نعتک آخری بند پورک امیک مطلب اس اے اللہ مے تھز قیامت کے دو جنتس من جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ام شعرک اس آخری بند اس حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹ ام پتہ دیتک اخ درواز دستک کم اسو بچ عمر بچ سوال بنی تھامت اللہ اکبر بچ حلم دار تھامت بچ فریاد فریاد بنی تھامت یل تمو بوز امیر المومنین آو اندر ساو لچھ مز بیوٹ پتھر تم سے عرض کران بہز لگائے بلائے تلس ہرکن تھے تو بسترس پہ تشہیر نہ نہ بچنا سوال سوال بنی تھامت بچنا حلم دار تھامت تل سہ اس اتان شہرس پران اک پھر دورا تو بیتی شہر شہر اللہ کت عمر فاروق سن مقام اک پھر دورا تو بیئی شہر تم بج ماج لوگ پرنے اے اللہ قیامت کے دو تھز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنتس مز حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سندو چشمان مبارکو مز گز جری دلس موجی بس اخ درخواست چھم اخ رچا بڑاؤ تاہ نس کیا بڑاؤ نس ات شہرس مز ون تو بے عمر بت عمر تھزن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دو جنتس مز اکوٹے یہ اس عشق عالم یہ اس محبت عالم اش نش سرمائے بس یوت یوت اش نش سرمائے بس تلس تر تو پن اعمال پہ نظر اس کیا ہاو قیامت کے دو حضرت اللہ جل شان سندس بارگاہس مز سن نماز کمزور سن سن ذکر کمزور سن دلاوت کمزور سن زکات کمزور سنت اعمال کمزور ہم تم کم اللہ تعالیٰ سندس بارگاہس مز پیش کرو ہاں اخ سرما ضرور سو گو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت اور عشق سہارا یت بنیاد پہ امید ان شاء اللہ قیامت کے دو گھو سرخ رو اور سانہ خطر گھ مغفرت اور نجات فصل سانہ خطر گھ
حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ اکبر، کیا مسلمان ہوں عجیب غریب؟ جنگ احد کافر سمجھ غنیمت ساری تیر بری لج کت کن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قتادہ آو یہ ساری یم تیر پت کن پنس کمرس پہ رٹان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموس قتادہ ساری تیر پت کن کمرسی پہ رٹان سینس پہ کیا؟ عرض کرک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وچھو مودان جنگ لیکن ادب اور احترام عشق اور محبت کیا ہو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین نتھے جنگس مز یم چیز روزان مے پتہ بہ ساری تیر پت کن کمرس پہ رٹان اگر بہ سینس پہ رٹ تیل مے پشت کرن تہ کن کمر کرن اور تہ کن کمر کرن چھس بہ بے ادبی سمجھان اور دویم کت یل لوک مران چھ پن اولاد برو کنی زنان برو کنی بوئے برو کنی رشتہ دار تہ ہمسائے دوست برو کنی قتادہ سن تمنا یم سات یہ مرے ام سن نظرن برو کن گھے آن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو مرن اللہ اکبر گو مرن یہ میان ایمان تقاض اور یم تی غیر آسن کفار آسن یم چھ اسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند امت نش آخری سہار تم یاد گھو تھاون عربی کہاوت کل انا یترش بما فی بانس مز اکی سا آسان تت نیری تی اور کن کن سات یمن امی کفرک ام بغزک اور حسدک اس من جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند نام لیوان سے چھو بہرحال زبان پہ یم چیز کن سات یونی اللہ تعالیٰ فر وما تخفی صدور اکبر زبان چھک یہ ونی مگر دلن من چھک ام کھت زیاد بغز دلن من چھک لہذا تم پالسی اور تم قوانین یم سے مسلمانن تکلیف آت یہ پور عالمس مس خرچ کا امید گھو نا ون کی مے پنہ عشق رسولک مظاہرہ کرن مے پنہ عشق رسولک مظاہرہ کرن کر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سی محبت عالم حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر اے اللہ مے سمکھا تو پن محبوبن سے جلد جلدی حضرت صوبان کر عرض کیا اچھنا تہد محبوب فرماؤ صوبان تہد محبت کیا عالم تھی جبریل امینس وچھان نازل گسان تھی وہی وچھان نازل گسان تھی پنو اچھو مے وچھان کریو نو محبت تو اد کیا کریو کریو نو محبت لیکن مین مے سیت محبت کرن وال تم یم مے پتہ ان قرب قیامت مز تمو آس نو اچھو وچھمت کی تمو آس نو قران نازل گومت وچھمت کی تمو آس نو جبریل وچھمت کی تم آسن پنن علماء کرام نش میون تذکر بوزان ام تذکر سیت آس تہندن دلن مز سو محبت گسان غالب میون آسک تیوت محبت اور عشق اگر تمن یہ بنے کہ پنن اولاد کنہن اور تمن خریدار یہ ہے پتہ گھے تمن معلوم فلن جائے چھ تشریف تھت محمد الرسول اللہ تم کنہن پن اولادن تو مین زیارت یہاں تمے مین محبوب بس خدا صبس دعا کر مے سمکھا تو پن محبوبن یہ عالم محمد الرسول اللہ صلی اس سہ محبت تقاض آن یم ملعون تہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہندس خدمت مز بد زبانی کرن بد کلمی کرن دنیا مز تہ ملعون اور آخرت مز تہ مگر مے پنہ محبت کا نت کا اظہار کرن اور ساروی وقت اہم ترین اظہار حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی سری پریو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آخر زمانس مو گو اچھن ہند گاشی پنس خدمس ونان تل سا شام بگنا سورم لاگن تل سا سورم دن بلاگا اچھن تمو کر عرض حضرت سورم اسو تن لاگان تن اس اچھن گاش آسان آز کیا فائدہ دنس یم دم مے گاش اس آسان بہ اس نا فائدہ موجود لاگان کی یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج اگر آخر زمانس مز یہ سنت تراو خبر نبی ما ونم قیامت کے دو رشید آخری عمر مز اسا بھوئی مشراو بچھ تمن انن اچھن ام موجود سرم لاگان کی گاشی بچھس ام موجود لاگان یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ حسنہ تہ سیرت مے پانس عشق عشق محبت نہ اظہار کرن
محبتک اظہار کرن وابستگی ہند اظہار کرن اور سرو کھت زیادہ عشقک اور محبتک اظہار گو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پن زندگی مزن بہ یت جائیں آس یہ رسول خدا سن غلام یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ راس فرانسک تم ملون صدرن تم حرکات کری مسلمان پہ عالمی پیمانس پہ یم تی اسلمی مملکن ہند سربراہن آسن تات مچ کی سربراہ یمو بڑ بہترین رد عمل ہو اللہ تعالیٰ کرن تمن جزائے خیر عطا لیکن اس تنا یت کشرو شونگ ترومت پتم وری پہ اس ہاپت بن کی شین رتن سے نندر ترا دچن کھور سے نظرہ تران تلا گسان کیا دچن کھور سے نظرہ تاون دلا گسان کیا سان یم شونگ ترانک اثر گھن سان نلوان نسلن پہ کن کی تم گھن اس پگہ لان تان کر مقیمی طور تہ تو بیرونی طور تہ ہوشیار روزن شونگ چھ ترا کی اگر نس کی ہکو ات بارس مز کم سے کم یم بدنصیب ملک پہ آسن چیز یا پروڈکٹ یوان تمن پروڈکٹن ہند گھو اس پانس رنگ کر گانر علاوہ چھ اس چیز یوان کی یہ امی بدنصیب ملک پہ مت وارو توفہ سوچمت نا تک اس میڈن فرانس لکھت مے ثنائے صبح پھٹرت مے بلائے دفعہ یم ملک کن ارباب اقتدار ہند اہل آسی سان گھرن مز رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہند غلام ہند گھرن مز روزن یہ ایمان کہ تقاضک منافی یہ ایمان کن تقاضن ہند اس پھیر شاید میں پھیر مے کور نقصان نہ پھیرن گھس نی مے گھ خوشی گھن عربس مز اس شراب سٹھا محبوب یم پن تمام سرمایہ ات مز لاگان یل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شراب کی حرمتک اعلان کور منادی دراو ہے شراب چھ ازک پہ حرام تم گئی نا تحقیق کرنے خاطر کی بوز پنو کروں رسول اللہ سسم بوز نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طرف چھ منادی آواز کران یمس اتس مز تم ترو پتھر یم اسس مز برمت ہوتیا ہرج گیا بون کن والے دپن نہ وہ گھس گوارا کیم قافل شراب ہتھ آمت تور ٹرانسپورٹ کے ذریعے تم کیا گھے گوڑ کران تم پنہ پور زندگی ہند سرمایہ وچان ہے اس وچو یہ پزے یہ خبر چھ پز کن تمو کور ایمان نی گوارا کی اونٹنی پہ تر پن مشکیزن ہند گنڈ یل یہ شراب آو بہان کیا آواز آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند منادین ہند طرف شراب گو حرام اس تمہیں محبت کو اظہار کرن پتہ کر ہاؤ یل مرو پتہ کر کرو یل زندگی پتہ اس اجازت دین کی پنن گھرن مز ام ملون بدنسی ملک پہ تم چیز آسن آمت تم سنو تلف کرت اور نین خریداری نش کرو پن پان دکاندار تہ پہ پن محبت اظہار کرن یم ہول سیلر آسن تمن تہ پہ پن محبت اظہار کرن یم چھ باسان لکٹ چیز مگر امن چیزن ہند اثرات چھ واریہ زیادہ اس تان یہ آش اس گسوا تہ کرن کن پرسو پہ چھ اس وری پہ نا نندرا ترمز نندر چھن تراون سنن چھ امن چیزن کیا گسان چھ اور کیا گچھ یہ زندگی مز کن سات موقع یوان یہ زندگی مز کن سات ہاں کن سات موقع یوان اللہ اکبر غازی علم الدین عام نوجوان مولوی صاحب اس واز پران ہے پھلون شخص ہندس دلس مز چھ سانہ ماجہ ہند کن اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر واجن یہ بچور عام انسان دپن اچھا سانہ ماج سا تھایا کھانا بگس تبر تجن یہ روٹن تم پہ پون پتھر دپن یت سینس مز سانہ ماجہ ہند کین آسی سہ سین ہک زندہ روزت کی تبر واجنس پولیسن کور گرفتار وکیل آئے باقی آئے باقی آئے ہم دپان اکی کت مز مولوی صبن پور واز مے رود ہوش پانس تان مے کر جوشس مز یہ مے کر دنک بہ ونو پوز پور زندگی مز اس نا ہوش کی امی سات اس مے ہوش بہ رودس پانس پور زندگی بے ہوش تو مدوشی مگر یہ کر مے باہوش تو چھ مے دپان
سی بیان بہس نوشس مز کی بہن عجی معاملہ یعنی پہ بند روتس یت جیل خانس مز مے روزان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ موج خوابس مزہ دپان چم گوبریا بہ جنتس مز پاران بہ جنتس مز علامہ اقبال اس اتھ موران دپان اس چھان سند لڑکن نی بوز اس پہ اس رود کتھے یت کران مگر یمن بوز پہ نین تمو نیو مقام تمو نیو دوہی نہ موقع دوہ موقع یوان کی اللہ جل شان سندس بارگاہس مز سرخ روئی کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند دربار محبوب بنن یہ کن سات زندگی مز موقع یوان اور قسمت ول یمن موقع کیا تلان لیکن اس ہاڑو ات مز سبسڈی کیا اشری چھنا قومی سبسڈی ہون تم سمجھان یمن گئے سبسڈی آسن یمن گشی یمن گئے سبسڈی آسن یت قومس پتہ ات پٹ پزت ات پٹ نسناو دوشن سبسڈی ساڈن کی کن سات پن زنگن پہ کیا گھن پنس گرتس تو ایمانس کم ہن پنس گرتس تو ایمانس کم ہن عالمی پیمانس پہ تھی مقمی سطحس پہ تھی اہس پن غرت اظہار کرن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ست والہانہ عشق محبت اظہار کرن کرو سر ان شاء اللہ سون تمنا یا رسول اللہ بت سری ونو یا رسول اللہ بت میون مول موج تہ میون اہل و عیال تہ میان زندگی تہ میون خون تہ میون اولاد تہ مین اموال تہ سانہ جوانی یم سارے چھ قربان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دز عزت ناموس اس کیا ہو قیامت کی تو اس نے یوت یوت سہارا اس نت یہ سرمایہ تس بس اور یم چھ آسان یہ سرمایہ آخری سہارا اس نش اس دمو زندگی مگر یہ سہارا تراون یت کم اس تراو تمام دامن مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دامن تراو نی اس مٹو اس مرو یہ کرو برداشت مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے وفائی یہ گھس نس برداشت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت مز ادنا سے بے عزتی کرو نہ برداشت کی ام خطر چھ مرن سانہ خطر بہتر تت مرنس مس عزت زندگی اور بقا ات زندگی نش اس پز پنہ محبت اظہار کرن اور پنہ عقیدت اظہار کرن اللہ تعالیٰ دین بوزن کھت زیادہ عمل کرن توفیق بسم اللہ.